बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़िम, दिलचस्प सूरत हाल है, सियासी भी और मुल्की भी। बहुत से मामलात में तब्दीलियाँ आई हैं, बहुत से मामलात में तब्दीलियाँ आने वाली हैं। इन तमाम चीज़ों में अगर गौर किया जाए तो पहले सवाल उठते हैं जो उन पर बात करते हैं कि पहली बात ये है कि कल सेनेट का इलेक्शन होने जा रहा है। वो तो अक्सरियत जो है, खासे लोग जो हैं, यानी 18 से ज़्यादा लोग जो है वो बिला मुकाबला हो चुके हैं, लेकिन बाकी जो है उसमें कौन जीतेगा। और पीटीआई ने सिंध में सेनेट के इलेक्शन का बाइकाट कर दिया, यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने। अच्छा, तो अब सेनेट का चेयरमैन कौन होगा? क्या वहाँ भी बिला मुकाबला होगा या कोई मुकाबला होगा? ये सारी बातें बताऊँगा, लेकिन बाकी जो अहम बात है वो ये है कि रिटायर्ड जज के रूबरू हाजिर सर्विस जज की पेशी जो है उसको भी सवालिया निशान बनाया जा रहा है। और क्या 3 वज़राए आज़म के साथ 1 सिपह सालार, 1 चीफ जस्टिस और शौकत सिद्दीकी को भी तलब किया जाएगा इंक्वायरी कमीशन में, यानी जुडिशल इंक्वायरी कमीशन जो बना। और फिर 9 मई के जुडिशल इंक्वायरी का जो एक मसला है वो, और शेर अफजल मरवत की दस्तबरदारी। लेकिन इससे भी अहम बात, रेड अलर्ट, ज़रा संभल कर, नुकसान न हो जाए, यानी नुकसान होने का ख़तरा आपके भी मेरे भी। ये क्या है? लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़िम, सेनेट में 18 बिला मुकाबला हो गए। फैसल वाडा की भी मतलब बनी, यानी लॉटरी निकल आई। कैसे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पहले मौक़िफ़ था कि वो पीपल्स पार्टी में शामिल हो तो हिमायत करेंगे। पहले मौक़िफ़ था MQM का कि वो फैसल वाडा की हिमायत नहीं करेंगे, लेकिन अब दोनों ने उनको वोट देने का फ़ैसला कर लिया और कल वो हो जाएंगे। क्योंकि आपको पता है, मैंने पहले भी कहा था, वो ड्यूटीफुल है। वो भी कह रहे हैं मैं आज़ाद हूँ, और आज़ाद वो जीतेंगे। बहरहाल उनकी तो लॉटरी निकल आई। लेकिन दूसरी जानिब जो एक बड़ी लॉटरी निकली उस पर बड़ा इतराज़ात हो रहा है। वो किसकी है? वो आसमा भुट्टो की, कि बिला मुकाबला जीत गई। उनके मुकाबले में एक साहब जो है वो शेर मोहम्मद रिंद या कोई इस तरह का नाम है, एक मुस्तफ़ा रिंद थे। तो दोनों जो हैं वो मफरूर है। अच्छा, फिर बिला मुकाबला हो गया तो अब ये कहा जा रहा है कि नहीं जी, जान के आसपा जो है वो इजलास ना करे, जलसे ना करे, मुहिम ना चलाए, और उसका जनाब ख्याल रखा गया है। लेकिन ऐसी बात नहीं है। आसफा तो माजी में भी जो जनरल इलेक्शन थे उसमें भी खिताबात करती रही है, तो तनकीद का निशाना उसको भी बनाया जा रहा है कि बिला मुकाबला कैसे होगी। हालांकि सीधी सी बात है कि उनके वालिद मोहतरम सदर पाकिस्तान बन चुके हैं, और सिंध में उस हल्के में वो कोई मुकाबला कैसे करेगा जहाँ उनके वालिद मोहतरम आसिफ जरदारी जिन्होंने ये सीट छोड़ी है वो भारी अक्सरियत से जीते थे। ना सिर्फ अब जीते 2024 में, बल्कि 2018 में भी जीते थे। तो वहाँ कैसे मुकाबला हो सकता था? तो ये नहीं समझ आ रही, लेकिन तनकीद करने वाले तनकीद करे जा रहे हैं। अब वो बात आती है जो रेड अलर्ट आपके लिए और मेरे लिए आज का दिन। आज जनाब रेड अलर्ट है, ज़रा संभल कर, कोई भी नुकसान हो सकता है किसी का भी। वो क्या है? तो जनाब सीधी सी बात है कि आज 1 अप्रैल है, और अंग्रेज़ों ने हमें इस लाइन पे लगाया हुआ है कि जनाब इस दिन हम अप्रैल फूल का मनाते हैं। और यानी ख़ुद जो है हम अजीब व गरीब हरकतें करते हैं लोगों को अजियत देने के लिए। यानी कोई बुरी खबर, अच्छा किसी अपना खुशी की खबर में भी आदमी जो है परेशान हो जाता है बाज़ औक़ात, कि कोई बड़ा से जनाब आपका इनाम निकला और आप परेशान हो गए, ओ ये क्या हो गया। तो ये सब झूठ होगा जो आज होगा। लेकिन दूसरा जो रेड अलर्ट है वो ये है कि आज 21 रमज़ान है, और यह है यौम शहादत हज़रत अली अलैहिस्सलाम। तो इस रोज़ भी दहशत गर्दी की चूँकि एक लहर चल रही है, लिहाजा रेड अलर्ट है कि जनाब कुछ भी हो सकता है। और माजी में अगर आप देखें तो लाहौर में 2 बड़े वाक़यात हुए थे। एक मोमिनपुरा कब्रिस्तान में
باقاعدہ قتل عام کیا گیا تھا، اور ایک بھاٹی میں کربلا گاہ میں شاہ کے باہر جلوس میں خودکش حملہ ہوا تھا. تو یہ دو واقعے ہوئے تھے. تو اللہ نہ کرے کہیں بھی کچھ ہو سکتا ہے، تو پھر ریڈ الرٹ کو تسلیم کریں، اپنی جان بچائیں، لوگوں کی جان بچائیں، بلا ضرورت کہیں دائیں بائیں نہ نکلیں. کیونکہ آج کا دن ایک ایسا ہے کہ جو مملکت کے مخالف لوگ ہیں، جو نہیں چاہتے کہ پاکستان میں امن و سلامتی ہو، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، اور دہشت گردی کی ایک لہر موجود ہے. اب آتے ہیں اصلی خبروں تک. چیئرمین سینٹ کون بنے گا؟ چیئرمین سینٹ کیوں بنے گا؟ یہ سوال اس لیے ہوا کہ جناب سابق نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ بھی اب سینیٹر بن چکے ہیں بلوچستان سے، اور یوسف رضا گیلانی اپنی سیٹ چھوڑ کے قومی اسمبلی کی، وہ بھی سینٹ میں آ گئے ہیں. حالانکہ پہلے انہوں نے سینٹ کی چھوڑی تھی، پھر قومی اسمبلی کی چھوڑی، اب پھر مطلب سینیٹر بن گئے. تو ان کا تھا چیئرمین بننے کا پروگرام، یا ان کی پارٹی نے ان کو نامزد کیا تھا، اس لیے انہوں نے یہ بڑا رسک لیا. لیکن اب جناب کاکڑ صاحب آ گئے. کاکڑ صاحب بڑے بیوٹیفل ہے. پہلے بھی میں نے بہت پہلے کہا تھا کہ ان کے چانسز بن رہے ہیں. تو مقابلہ ہی دونوں ان اہم لوگوں میں ہو جائے گا. تو پھر کون بڑھے گا؟ تو بھائی وہی بڑھے گا جڑا وڈا بیوٹیفل ہوئے گا. سیدھی سی بات ہے، اور کوئی بات نہیں. اچھا، اب بات کرتے ہیں ریٹائرڈ جج یعنی تصدق حسین. وہ چیف جسٹس ہے، ایماندار ہیں، غیر جانبدار ہیں. ان کے فیصلے جو ہیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں ان کے فیصلے ہمیشہ ہوموپیتھک ہوتے ہیں کہ تم ہی ٹھیک ہے تو تم ہی ٹھیک، اور راستہ نکالتے ہیں قانونی کہ اگر ایسا ہو جائے، مگر ایسا ہو جائے، فگر ایسا ہو جائے، اگر یوں آ جائے وہ، پھر وہ کر کے باندھ دیتے ہیں آئین اور قانون کی حدود میں. ماضی میں ان کے بہت سے فیصلے ایسے ہیں. لیکن اب جو ان کی مخالفت جو کی جا رہی ہے، یعنی یہ سوچے پی ٹی آئی نے 2018 میں ان کو باقاعدہ نگران وزیر اعظم کے لیے نام دیا تھا، لیکن اب وہ ان کو ماننے کو تیار نہیں. اچھا، وہی نہیں، اتوار کے روز جو ہے، گزشتہ روز، وہ بھی ایک جلوس نکالا گیا اسلام آباد میں، اور اس میں جناب ان کے صاحبزادے ثاقب جیلانی بھی شامل تھے کہ نہیں جی. تو کیا موقف کیا ہے؟ موقف وہی ہے حامد خان والا کہ لارجر بینچ، اور سپریم کورٹ خود اس کا سو موٹو لے. اور دوسری جانب جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، اعتدال حسن بھی یہ بات کہہ چکے ہیں، حامد خان بھی یہ کہہ چکے ہیں. اب یہ وکلا بھی لے کے نکل آئے تحریک نہیں جی لارجر بینچ اور سپریم کورٹ خود لے. جبکہ سپریم کورٹ کے فل بورڈ نے، یعنی فل کورٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ اس طرح ہونا چاہیے. تو تو باتوں نہیں کیا گئی، لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں. تو آپ یہ سوچیں تصدق حسین جیلانی صاحب جو ہیں وہ انکوائری کمیشن کے چیف ہوں، اور ان کا بیٹا جو ہے وہ احتجاج کر رہا ہو کہ نہیں یہ نہیں ٹھیک. تو یہ جان بوجھ کے ہم نان ایشو کو ایشو بنانے کے عادی ہیں. تو اس طرح ہم ہر بات کا مسئلہ بنا رہے ہیں. اور پھر دوسری طرف یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا یہ جو ہے اپنا یہ جو ریٹائرڈ جج ہیں، حالانکہ وہ چیف جسٹس اور ایک سینئر ہے، اور سینئر بھی کئی سال پہلے کے ہیں، تو پھر تو ان کو آنا چاہیے جونیئر ججز کو ان کے سامنے، کیونکہ انہوں نے درخواست دی ہے، انہوں نے خط کیا ہے. ایک خط سپریم جوڈیشل کونسل کو بھیجا تھا، اس پر یہ کمیشن بنایا، اور فل کورٹ نے فیصلہ کیا کہ یہ کمیشن ہونا چاہیے، اور اس کے بعد ایسا ہونا چاہیے. تو اس میں کیا اعتراض ہے؟ لیکن نہیں، اب یہ کہا جائے کیا حاضر سروس تو بہت جونیئر ہے ان سے. دوسرا ہی جب ان کو بنا دیا گیا، ان کو اختیارات دے دیے گئے، ٹی او آر آ گئے، ٹرمز آف ریفرنس جو ہے وہ آ گیا، سب کچھ اس میں ان کو حق دے دیا گیا، تو پھر کیا رہ گیا؟ پھر وہ ریٹائر کہاں رہے؟ پھر تو مکمل اختیارات کے ساتھ ہیں. اب اگلا سوال کہ جناب یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ ماضی میں نواز شریف، شہباز شریف بھی کہتے رہے فوج مداخلت کرتی ہے، عمران خان بھی کہتے رہے مداخلت کرتی رہی ہے. انہی ججز نے عطا بندیال کو بھی شکایت کی تھی کہ جناب مداخلت ہو رہی ہے. پھر شوکت صدیقی نے واضح انداز میں کر دیا تھا. تو کیا یہ جو تصدق حسین صاحب ہیں یہ ان سب کو طلب کریں گے یا نہیں طلب کریں گے؟ اور اگر نہیں کریں گے تو پھر انصاف کیسے ہوگا؟ اور اگر کریں گے تو کیا یہ لوگ سب آئیں گے؟ ایک سپہ سالار بھی ہے، یعنی باجوہ صاحب پر بھی اعتراض ہے، اور پھر دوسرے جنرل فیض حمید پر بھی ہے. تو کیا ان سب کو بلایا جائے گا؟ یعنی ایک نیا پنڈورا باکس کھل رہا ہے. اب اگلی بات کریں. اگلی بات یہ ہے کہ 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری بڑا مطالبہ تھا، لیکن کے پی کے وزیر قانون نے انہیں اعلان کر دیا کہ ہم خود شروع کرا دیں گے 9 مئی کی، بس عمران خان اجازت دیں. حالانکہ عمران خان کا تو خود ہی مطالبہ تھا. تو پھر اب کیا ہوگا؟ تو یہ انکوائری وہ کہہ رہے ہیں ہم خود کرا دیں گے. لیکن دوسری جانب جو ہے احتجاجی جلسے اعلان کے باوجود نہیں ہو سکے، یعنی سنی اتحاد کونسل المعروف پی ٹی آئی کے. تو وہ اس پر شیر افضل مروت ناراض ہیں. وہ کہتے ہیں جو ہمارا سوشل بریگیڈ ہے وہ میری جو ہے ٹرولنگ کر رہا ہے،
لہٰذا اگر کسی کو پریشانی ہے میری وجہ سے تو میں دستبردار ہو جاتا ہوں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ مزاحمتی بیانیہ، احتجاجی تحریک، یہی عمران کی خدمت ہے، اور میں عمران کی خدمت کرنے کی کوشش کروں. لوگ مجھ سے پریشان ہیں، نہیں چاہتے تو جناب میں میدان خالی کر دینا. آپ یہ سوچیں کہ اپنی ہی پارٹی میں اپنے ہی لوگ بجلیاں گرانے پہ آ گئے ہیں. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.